السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے اور اپنا زندگی انجوائے کر رہے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگ کے لیے لایا ہوں ایک نیا ولاگ، ایک نیا انفارمیٹیو ویڈیو جو تیتروں کے بارے میں ہے اور ان کے بریڈنگ کے بارے میں ہے، انڈوں کے بارے میں ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میرا پہلے بھی ایک ولاگ آیا تھا جو تیتروں کے بریڈنگ کے بارے میں تھا، تو اس میں آپ لوگوں نے ماشاءاللہ کافی اچھا سپورٹ کیا۔ تو آج میں بتاتا ہوں کہ مطلب جو تیتروں کے انڈے ہوتے ہیں بغیر سیزن کا، تو ان کو کیا کریں، بغیر سیزن کا ان کو انڈوں کے اوپر بیٹھنے دیں یا نہیں۔ تو میں کہتا ہوں کہ انڈوں کے اوپر ان کو نہیں بٹھاؤ تو بہتر ہوگا، کیونکہ ان کا ایک تو اچھا جو انڈے ہوتے ہیں وہ اچھے انکیوبیٹ نہیں ہوتے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ پھول دیکھ سکتے ہیں، ابھی جو نیا نیا بریڈنگ کا ٹائم آ رہا ہے، یہ پھول جو ہے وہ سبزہ ہوتا جا رہا ہے، باقی جو سردی میں ہوتے ہیں یہ سوکھ جاتے ہیں۔ تو اسی طرح جو بریڈنگ کے لیے جو سیزن میں ہے، اس میں میں نے اپنا کمپلیٹ تیاری کیا ہوا ہے، پرندوں کے لیے، یہ تیتروں کے لیے، سارے جانوروں کے لیے، یہ بھی انشاءاللہ سیزن میں لگا دیں گے۔ تو ابھی میں آپ لوگ کو بتاتا چلوں کہ جو تیتروں کا جو سیزن ہے وہ کس ٹائم ہے، وہ کس ٹائم جو تیتریں ہیں ان کو انڈوں پر بٹھا دیں۔ تو میں یہ بتاتا چلوں کہ انڈوں پر جو سیزن میں ہے صرف سیزن میں بٹھا دیں، تاکہ جو سیزن میں وہ ایک یا کہ دو انڈے شاید خراب ہو جائیں، زیادہ تر انڈے جو ہیں وہ بچے نکال دیتے ہیں۔ تو ابھی ویسے سیزن نہیں ہے، اس لیے پہلے بھی میں نے ایک ولاگ بنایا ہے، وہ اسی انڈوں کے بارے میں ہے۔ جو انڈے تو دیے ہیں، میرے پاس انکیوبیٹر بھی ہے، لیکن پھر بھی میں انکیوبیٹ نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ ان کا سیزن نہیں ہے۔ اگر سیزن نہ ہو تو چاہے جیسا بھی آپ انکیوبیٹ کریں، چاہے یہ پرندے ہوں یا کہ چھوٹے پرندے ہوں، چھوٹے پرندوں کا بھی میں انشاءاللہ ولاگ ڈال دیا ہے، ان کا بھی آپ جا کے سرچ کر سکتے ہیں میرے چینل میں، اس کا بھی سارا انفارمیشن آپ لوگ کو مل جائے گا۔ یہ اس لیے سیزن میں ان کو انڈے مطلب دینے چاہیے، جو بغیر سیزن ہے وہ ان کو مطلب انڈوں پہ نہیں رکھنا چاہیے، کیونکہ جو بغیر سیزن میں انڈے ویسے بچے نہیں دیں گے، کیونکہ اچھے طریقے سے انکیوبیٹ نہیں ہوں گے۔ یہ اس لیے یہ اندر سے ان کا جو کمپلیٹ ماحول ہے اور ٹیمپریچر ہے وہ برابر ہے، پرفیکٹ ہے، لیکن پھر بھی کیونکہ ان کا سیزن نہیں ہے، وہ جو ان کا مین جو کیج ہے اس پہ میں نے کمپلیٹ تیاری کیا ہوا ہے، اور پلاسٹک وغیرہ شیٹیں لگے ہوئے ہیں، اندر کا ٹمپریچر ویسے بیسٹ ہے، لیکن پھر بھی یہ جو انڈے ہیں وہ خراب ہو جائیں گے۔ ان کا مین وجہ یہ ہے کہ ان کا سیزن نہیں ہے، یہاں پہ جو علاقے میں وہ زیادہ تر سردی ہوتا ہے، تو اس لیے ایک وجہ ان کا یہ ہو گیا۔ دوسرا، اگر ہم لوگ یہ انڈوں کو اگر انکیوبیٹر میں رکھ دیں تو کیا ہوگا؟ اگر انکیوبیٹر میں رکھنے سے پہلے، انکیوبیٹر میں اگر رکھیں گے، آپ یہ بھی انڈوں کا پہلے دیکھ لیں کہ انڈے صحیح ہیں یا کہ خراب ہیں۔ اگر انڈے خراب ہیں یا کہ فل ٹھنڈے ہیں، یہ جو تیتر ہیں یا کہ کوئی دوسرے پرندے ہیں، اگر ان کو انکیوبیٹ نہیں کیا ہے تو کائنڈلی آپ لوگ جو انڈے ہیں ان کو انکیوبیٹر میں نہ رکھیں تو بہتر ہوگا، کیونکہ انڈے جب فل ٹھنڈے ہو جائیں گے تو ان کا جو اندر کا جو مطلب وہ گلیشیم ہے یا کہ کوئی دوسرے چیزیں وہ پھر جم جائیں گے، تو انڈوں کو جس طرح بھی آپ انکیوبیٹ کریں تو انڈے بچے نہیں نکالیں گے۔ اس کا دوسرا وجہ یہ ہو گیا۔ تیسرا، آپ ایسا کریں، جب انڈے سردیوں میں یہ کوئی بھی پرندہ دیں تو آپ لوگ انڈوں کو ان کو کھلا دیں، بہتر ہوگا ان کے لیے، کیونکہ جو انڈے ہیں وہ کیلشیم سے بنے ہوئے ہیں، اس کا جو انڈے ہیں ان کے اندر کیلشیم زیادہ ہے، تو جب تک ہم لوگ ان کو ان کا جو کیلشیم ہے وہ کھلا دیں گے تو ان کا جو گرمائش ہے اور بریڈنگ کا جو پروسیجر ہے وہ پھر سیزن میں کافی اچھا ہوگا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا 3 جو بریڈنگ کے اسٹیپس تھے، سیزن کے اسٹیپس تھے، وہ میں نے آپ لوگ کو بتا دیے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ولاگ آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا۔ پہلے بھی
میں ایک व्लॉग دے چکا ہوں فنچز جاوا اور ڈائمنڈو کے لیے، وہ بھی آپ جا کے سرچ کر سکتے ہیں، وہ بھی کمپلیٹ بریڈنگ کے بارے میں ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ व्लॉग آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا، تو اپنا بھائی کو دیں اجازت، ملتے ہیں کسی نیکسٹ व्लॉग میں، کسی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بھائی کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔